رب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو مجھ پہ سب سے زیادہ درود شریف بھیجے گا قیامت کے دن وہ سب سے زیادہ میرے قریب ہوگا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ کثرت سے آپ سب درود شریف بھیجا کریں، درود شریف بھیجنا مت بھولا کریں۔ اپنے کاموں کو اگر آپ توجہ دے رہے ہیں تو بیچ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود شریف بھیجا کریں، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو مجھ پہ درود شریف درود و سلام بھیجنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھول گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو مجھ پہ سب سے زیادہ درود شریف بھیجے گا قیامت کے دن وہ سب سے زیادہ میرے قریب ہوگا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو مجھ پہ سب سے زیادہ درود شریف بھیجے گا قیامت کے دن اس کے ایمان کی گواہی میں خود دوں گا۔ پھر پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو مجھ پہ ایک درود شریف بھیجے گا اللہ تعالیٰ اس کے 10 گناہوں کو معاف کرے گا، 10 درجات کو بلند فرمائے گا اور 10 اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے گا۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ایک درجے کا سائز کتنا ہے؟ زمین سے لے کے پہلے آسمان تک ایک درجے کا سائز ہے۔ تو جب 10 درجات اللہ تعالیٰ آپ کے بلند کرے گا تو آپ خود دیکھ لیں آپ اللہ تعالیٰ کے کتنے نیک بندوں میں شامل ہو جائیں گے۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھنے سے 10 گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے۔ تو قیامت کے دن ایک ایک نیکی کو انسان ترسے گا کہ کاش میں نے ایک نیکی اور کی ہوتی تو اللہ تعالیٰ یہ میرے گناہوں کو بھی معاف کر دیتا۔ تو آپ کام کر رہے ہیں، اگر کالج یونیورسٹی اسکول بھی جاتے ہیں بچے، اگر کوئی فیکٹری میں دکانوں میں جاتے ہیں، وہ سب کو چاہیے اپنی زبان کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود شریف سے تر رکھا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب پہ اپنی رحمت کرے گا۔ درود شریف پڑھنے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس کے رزق کے جو بندش ہے رزق کے دروازے مزید کھول دے دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو وافر رزق عطا فرماتا ہے۔ تو درود شریف پڑھا کریں، اگر کوئی رکاوٹ آ جائے رزق میں تو فجر کی نماز پڑھیں اور کثرت سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود شریف بھیجیں۔ یقین مانے اللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ رزق بھی عطا فرمائے گا، اللہ آپ کو دنیا میں بھی عزت عطا فرمائے گا اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ عزت عطا فرمائے گا۔ اور آپ لوگوں کو خوشی نہیں ہوگی کہ آپ اگر دنیا میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ کثرت سے درود شریف بھیجیں گے تو قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بالکل قریب پیچھے آپ کھڑے ہوں گے۔ تو یہاں پہ ہم لوگ سب کہتے ہیں نا کہ ہم عاشق رسول ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہماری جان قربان۔ تو اگر یہاں پہ درود شریف زیادہ پڑھیں گے تو آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بہت زیادہ قریب ہوں گے۔ سبحان اللہ۔